يا شهر البركات، يا رمضان. رمضان تو برکتوں کا مہینہ ہے، اس مہینے اللہ تعالی جذبہ خاص دلوں میں ڈالتا ہے، جس کے تحت ہم اللہ تعالیٰ کے بندوں کے لیے ایک رحم کا جذبہ اپنے دل میں پاتے ہیں اور ہم دل کھول کے اللہ کی راہ میں مال خرچ کرتے ہیں. اس میں ایک عمل یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم مسلمانوں کو کھلاتے پلاتے ہیں. ویسے تو روزہ افطار کرانے کا ثواب ہے ہی ہے، ساتھ ہی ساتھ آج آپ کو ایک اور روایت سناتا ہوں کہ مسلمان کو کھلانے پلانے کا انعام کیا ہوگا. حضرت عبداللہ ابن عمر سے روایت ہے کہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص اپنے مسلمان بھائی کو کھانا کھلائے حتیٰ کہ اس کو سیر کرا دے، یعنی کہ اس کا پیٹ بھر جائے، اور اس کو پانی پلائے حتیٰ کہ اس کی پیاس بجھا دے، اللہ تعالیٰ اس کو جہنم سے 7 خندقیں دور کر دے گا اور ہر 2 خندقوں کے درمیان 500 سال کا فاصلہ ہوگا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اس روایت کو امام حاکم نے المستدرک امام حاکم میں روایت کیا ہے کتاب الاطعمہ میں. وقال الحاکم امام حاکم کہتے ہیں، ھذا حدیث صحیح الاسناد، یہ حدیث کی سند درجہ صحیح کو پہنچتی ہے. اور پھر اس کو امام طبرانی نے الاوسط میں بھی روایت کیا ہے، اور پھر یہ مجمع الزوائد میں بھی آتی ہے.